अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरा सडन प्रोग्राम बन गया है यूएस से जाने का, तो होता तो नहीं, मैं सबको इन्फॉर्म करके फ़ेसबुक पे बता के जाता हूँ, लेकिन इस दफ़ा अचानक ही मुझे जाना पड़ा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन फ़र्क इस दफ़ा ये है कि मैं आपको आगाह रखूँगा। आप मेरे यूट्यूब को फॉलो कीजिएगा, तो इंशाअल्लाह ताला जो है फिर हर जो सैर मैं करूँगा वही सैर आपको करवाऊँगा इंशाअल्लाह ताला। तो आप मेरे चैनल जो है उसके साथ जुड़े रहिए, मैं वहाँ से आपको सारी वीडियोस शेयर करता रहूँगा इंशाअल्लाह ताला। ठीक है, तो अब रास्ते में भी वीडियोस आपको शेयर करूँगा, और जो है लाहौर एयरपोर्ट, फिर उसके बाद अबू धाबी एयरपोर्ट, सब जगह पे शेयर करूँगा। जी ये देखिए, हम माशाल्लाह पाकिस्तान लाहौर की खूबसूरत रिंग रोड उसके ऊपर से गुज़र रहे हैं और इंतहाई पुरसकून तरीके से जा रहे हैं ये लाहौर एयरपोर्ट की तरफ। और मत समझे कि पाकिस्तान कोई थर्ड क्लास कंट्री है, माशाल्लाह बेहतरीन मुल्क है। और देखिए पुरसकून तरीके के साथ लोग जा रहे हैं, आ रहे हैं, वो साइड से भी ट्रैफिक आ रही जा रही है, किसी किस्म की कोई बात नहीं है। और ये फ्लाई ओवर्स बने हुए हैं, लोग ऊपर से जाते हैं, और ये ट्राला अपनी साइड पे जा रहा है, और कार अपनी स्पीड लिमिट पे, जिसने स्पीड कम है, जिसकी स्पीड ज़्यादा है उसको आराम से रास्ता मिल गया। तो पाकिस्तान एक वेल ग्रोइंग कंट्री है। तासर गलत है कि पाकिस्तान जो है वो क्या पसमानदा मुल्क है। ठीक है, कुछ प्रॉब्लम है वो हर जगह होती हैं, लेकिन पाकिस्तान पाकिस्तान है। और फिर लाहौर जो जिसको पाकिस्तान का दिल कहा जाता है, तो ये अब हम एयरपोर्ट के बिल्कुल नज़दीक पहुंच चुके हैं। उसके बाद मैं वीडियो नहीं बना पाऊंगा क्योंकि वहाँ वीडियो बनाने की इजाज़त नहीं है। फिर मेरी आपसे मुलाकात जो है वो होगी लाउंज के अंदर इंशाअल्लाह ताला। ठीक है, तो मैं बहरहाल हर किस्म में आपके साथ राब्ते में। ये सड़क टर्न हो गई है ये, और इसके बाद ये साइन बोर्ड भी आ गया कि वीडियो बनाना मना है। चलो, मैं इस वक्त लाहौर एयरपोर्ट के CIP लाउंज में हूँ। थोड़ा सा रेस्ट किया क्योंकि आपको मालूम ही है बोर्डिंग पास इशू करवाना, इमिग्रेशन, कस्टम के ये वाला प्रोसेस खासा लंबा होता है, थोड़ा सा थका देता है। तो अब मैं CIP लाउंज पे पहुंचा हूँ। यहाँ मैंने एक फ़र्क देखा है कि नोट आप भी कर लीजिए जो ट्रैवल करते हैं, कि मैं जो रूटीन जिस लाउंज में जाता था वहाँ पर इस दफ़ा उन्होंने मुझे कहा कि जो बिज़नेस क्लास वाले हैं, एग्जीक्यूटिव क्लास, वो इसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं। इकनॉमिक जो क्लास वाले हैं, इकनॉमिक क्लास वाले, उनके लिए हमने सेपरेट कर दिया है। मेरे पूछने पे उन्होंने बताया कि एग्जैक्ट तो नहीं पता, लेकिन चंद माह हो गए हैं। स्टाफ नया ही था, मेरे पुराना स्टाफ तो मेरे जानने वाले थे। बहरहाल ये आप सब लोगों की मालूमात के लिए है कि अब CIP लाउंज एग्जीक्यूटिव क्लास अलग करती है और इकॉनमी वालों के लिए अलग करती है। पर यहाँ पे भी निज़ाम अच्छा है, लोग अभी चूँकि एक फ़्लाइट जो है उसका का बंदोबस्त कर रहे हैं, बाकी रश इतना कोई नहीं है, बल्कि पुरसकून तरीके से मैं कॉफ़ी पी रहा हूँ। और स्टाफ को जो है मैंने काफ़ी खुश इखलाक, लेकिन जो चेकिंग का निज़ाम है वो बड़ा सख्त पाया है, काफ़ी सख्त पाया है। उनका हर चीज़ बड़ी माइन्यूटली चेक की जाती है। या इस एयरलाइन पे मैं पहली दफ़ा आ रहा हूँ, शायद इस वजह से हो, या वाकई ऐसा ही होता हो, मैं कुछ इतना जानता नहीं। तो ये एयरलाइन मेरे लिए बिल्कुल नहीं है। बहरहाल मुझे अभी तक तो कंफर्टेबल, थोड़ी सी थकावट है। अब ये चाय कॉफ़ी जो है वो रिलैक्स हो जाऊँगा इंशाअल्लाह ताला। फिर अबू धाबी जो है वो 5 घंटे का स्टे है,
وہاں پہ بھی آپ کو میں آگاہ رکھوں گا انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے، تب تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ رابطہ رہے گا. اللہ حافظ. میں اس وقت پلین میں پہنچ چکا ہوں کافی اسٹرگل کے بعد، لیکن جہاز میں داخل ہونے سے پہلے کافی سہولت ہوئی. گھر میں طور پر اناؤنس کیا گیا کہ جی 7 دفتر کہاں پر ہے. میں نے کہا جی میں کافی پیچھے تھا، میں نے کہا جی میں ہوں. کہتے آئیے. تو پتہ نہیں کیا ہے ان کے خیال میں آیا اور مجھے سب سے پہلے آگے اٹھا دیا. نہیں، پہلے ایگزیکٹو کلاس ان کو بلایا، اکانومی والے جو تھے ان کو بعد میں جو بلایا اس کو سب سے پہلے. اب کافی لگتا ہے جہاز بھر جائے گا، کافی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں، کافی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں، اور بھی ویسے بھی جہاز کو ٹیک آف کرنے میں 20 منٹ باقی ہیں. یہ جی ہم، بلکہ میں کہوں اپنا کہ ابوظہبی پہنچ گیا ہوں، لاہور سے ابوظہبی. اور یہاں بڑا اچھا انتظام، ایکسیلنٹ ارینجمنٹ. اور یہاں سے اب ہم ٹرمینل کی طرف جا رہے ہیں. اور بھی لوگ ہیں اور ویری نائس پیپل، بڑے اچھے لوگ ہیں. ادھر خود ہی سروس پرووائڈ کرتے ہیں اور بڑا خوبصورت. میں چونکہ ابوظہبی پہلی دفعہ آیا ہوں تو نیا ایکسپیرینس ہے. ویسے میں ماضی میں کئی ایئر لائنز یورپ کے لیے، امریکہ کے لیے استعمال کیے ہیں، لیکن اب یہاں پہ پہلی دفعہ میں آیا ہوں تو مجھے بہت اچھا لگا. کافی تعداد میں لوگ اترے ہیں جہاز سے آگے کی طرف جا رہے ہیں. باقی آگے جو ایکسپیریمنٹ ہوئے گا میں آگے بیٹھ کے بتاتا ہوں. جی میں اس وقت ابوظہبی ایئرپورٹ پہ ہوں اور مجھے کسی نے ڈرایا تھا کہ ابوظہبی میں چونکہ کسٹم، بورڈنگ، امیگریشن سب کچھ ادھر ہی ہو جانا ہے، واشنگٹن میں کچھ نہیں ہوگا، صرف ایگزٹ ہونا ہے. تو پروسیجر تو وہی تھا، لیکن جو واشنگٹن میں سختی ہوتی ہے جو ہم ماضی میں دیکھتے آئے ہیں وہ ایسی کوئی بات نہیں تھی. بڑا پیسفل تھا. کوئی انہوں نے کہا کہ بیلٹیں اتاریں، جوتے اتاریں، بس ایک میٹل کی چیز، جیسے میں نے گھڑی باندھی ہوئی تھی تو انہوں نے کہا گھڑی اتار دیں. گھڑی اتار دی. اور میں نے اور کیا چیز تھی، ایک چیز اور بھی تھی، ہاں کوائنس تھے. تو انہوں نے کہا یہ کیا ہے کوائنس ہے. کہتے یہ بھی باہر رکھ دیں بس. باقی کسی کی چیز کا انہوں نے کوئی چیکنگ نہیں کی. اور میں ڈیوٹی فری شاپس تک تو نہیں گیا. باقی چیزیں جو ادھر کھانے پینے کی چیزیں ہیں وہ تو خاصی مہنگی ہیں، بہت مہنگی ہیں. لیکن میں کریڈٹ کارڈ سے میں نے کپ کافی کا لیا ہے. اور چونکہ ٹرانزٹ کافی لمبا ہے، 5 گھنٹے کا، تو پھر ہاں بسکٹ بھی لیے، کافی بسکٹ لیے، واقعی ٹیسٹی تھے. ابھی فارغ ہوں تو میں نے کہا کہ آپ کو یہ والی چیز بھی دکھا دوں. انشاءاللہ آگے بھی دکھاؤں گا. ابھی کافی دیر ہے، میں صرف ریلیکس ہونے کے لیے بیٹھا ہوں اور پھر آہستہ آہستہ میں جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کو بتاتا رہوں گا انشاءاللہ تعالی. آخر کا بڑی انتظار کے بعد جہاز میں داخل ہونے کا اناؤنسمنٹ ہوئی ہے اور اب ہم گیلری میں سے ہوتے ہوئے جہاز کے دروازے کی طرف جا رہے ہیں. سامان اتنا مہنگا جس کا اندازہ کرنا مشکل، بہت مشکل، بہت. آدھے لیٹر پانی کی بوتل $6 کی ہے. تو چلے اب تو جہاز میں ادھر بھی ویڈیو بنانے کی منع تھی، یہاں پہ بھی ویڈیو بنانا اشارہ کر رہے ہیں اچھے سے. اوکے کلوزنگ. کافی صبر آزما اور طویل سفر کے بعد اب ہم آہستہ آہستہ واشنگٹن ایئرپورٹ کی طرف روانہ ہیں، رواں دواں ہیں.
قبل مغادرة الطائرة. نود تذكيركم بأن تدخين ممنوع بشكل نهائي في مبنى المطار، يرجى عن التدخين إذا المنطقة المقصود داخل مبنى المطار. يمكنكم العناية على تشغيل أجهزة الحماية المحمولة. نرجو الدخول وإن استمتعتم برحلتكم معنا، وسرنا أن قمنا بخدمتكم اليوم، وسعدنا تقييمكم مجددا على اتحاد الطيران والناقل الوطني لوزارة الإمارات العربية المتحدة، وشكرا. جی اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم واشنگٹن ایئرپورٹ پہ میں لینڈ کر چکا ہوں. بہت زیادہ رش آج کے پتہ نہیں ایک دم کچھ زیادہ فلائٹس آ گئی ہیں. کچھ زیادہ فلائٹس کی وجہ سے میرا خیال ہے کہ رش زیادہ ہے، لیکن شکر الحمدللہ کا پک اپ کے لیے اور سہولیات کے لیے کافی میرے لیے انتظامات تھے. یہ دیکھیں میری بہو نے پہنا ہوا میڈ ان پاکستان. اوکے رابطے میں رہتے ہیں ہم. Sorry, I wish I could help you more. No. جیسا کہ آپ کو بتایا ہوا کئی دفعہ بتایا کہ میں جہاز کا کھانا کافی اوائڈ کرتا ہوں. تو میں جیسے ہی واشنگٹن ایئرپورٹ پہ پہنچا تو کھانے کا ریٹ پوچھا تو بہت زیادہ تھا. تو پھر گوگل پہ سرچ کیا تو یہ ایک ریسٹورنٹ مل گیا جی، دیسی بریک فاسٹ کلب. تو میں نے بھی پریفر کیا کہ پر لکھا ہوا ہے حلال، تو یہاں پہ میں بھی ناشتہ کروں گا اور پھر اس کے بعد اگلی پلاننگ کریں گے جو یقیناً اچھی ہوگی. اللہ کا شکر. تفصیلات جو ہے وہ میں ساری آپ کو ویڈیوز کی شکل میں پہنچاؤں گا، اور ایک آخر میں تجزیہ بھی اپنا پیش کروں گا جو سب کے لیے بینیفیشل ہوگا. امریکہ جانا کتنا آسان ہے اور کتنا مشکل. اور یہ جناب ہم حلال لکھا ہوا ہے دیسی، اور یہ اوپن